कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान हाया जावेद। खुलूस भरा सलाम कबूल करें। नाज़रीन, डालते हैं अब तक की अहम खबरों पे एक नजर। मुल्क भर के साथ साथ जम्मू कश्मीर में आज ईद उल अज़हा की तकरीबी सईद मनाई जा रही है। लाखों फर्जंदान तौहीद ईदगाहों, मस्जिदों और खानकाहों में साफ पाक मलबूसात पहनकर नमाज ईद अदा करेंगे। नमाज ईद अदा करने के बाद फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए अल्लाह के हुजूर जानवरों की कुर्बानी करेंगे। कश्मीर से कन्याकुमारी तक अब ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत। कश्मीरी नौजवानों के ख्वाबों को हर हाल में पूरा किया जाएगा। पहलगाम में इंसानियत और कश्मीर पर हमला किया गया। पाकिस्तान पुरअमन तरक्की और इंसानियत का दुश्मन। दुनिया की कोई ताकत जम्मू कश्मीर की तरक्की को नहीं रोक सकती। अगर किसी ने जम्मू कश्मीर की तरक्की में रुकावट डालने की कोशिश की तो पहले नरेंद्र मोदी का सामना करना होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। हम पूरी उम्मीद है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में जल्द ही जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल होगा। मैं एक रियासत का वज़ीर आला था, अब मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाके का, लेकिन यकीन है कि ये बहुत जल्द दुरुस्त हो जाएगा। नई ट्रेन लाइन का इफ्तिताह खित्ते के लिए एक बड़ा एजाज़। लोगों का इस्तेसाल कम हो जाएगा और सफ़र आसान होगा। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। हमारे माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब मनोज सिन्हा साहब उस वक्त MOS रेलवेज की जिम्मेदारी संभाले हुए थे जब यहाँ कटरा रेलवे स्टेशन का इनॉग्रेशन हुआ, और खुद मैं वज़ीर आला के तौर पे मनोज सिन्हा साहब की अगर आप देखें तो माता की कृपा से प्रमोशन हुआ। मेरी अगर आप माने तो थोड़ा सा डिमोशन हुआ। मैं रियासत का वज़ीर आला था, अब UT का वज़ीर आला हूँ, लेकिन मान के चल रहा हूँ कि इसको दुरुस्त होने में अब ज़्यादा देर नहीं लगेगा और आप ही के हाथों जो है दोबारा जम्मू कश्मीर को जो है रियासत का दर्जा हासिल होगा। वज़ीर आज़म साहब, इस रेल के ख्वाब बहुत लोगों ने देखे। यहाँ तक कि कश्मीर को बाकी मुल्क के साथ जोड़ने का ख्वाब अंग्रेज़ों ने भी देखा था, लेकिन वो पूरा कर नहीं पाए। उनका ख्वाब था कि उरी झेलम के किनारे जो है वो रेल लाके कश्मीर को बाकी मुल्क के साथ जोड़ें, लेकिन आज जो अंग्रेज पूरा नहीं कर पाए वो आपके हाथों पूरा हुआ और जम्मू कश्मीर, कश्मीर की वादी को बाकी मुल्क के साथ जोड़ दिया गया। कश्मीर से कन्याकुमारी तक एक हकीकी मुत्तहिद हिंदुस्तान का ख्वाब अब महज नारा नहीं बल्कि जिंदा हकीकत है। जम्मू कश्मीर में सिर्फ पिछले 3 सालों में 11,06,000 करोड़ रुपए के मंसूबे मुकम्मल किए, जो एक मिसाल है। पहलगाम हमला के बाद ऑपरेशन सिंदूर एक पैगाम था कि जम्मू कश्मीर की सरजमीन पर दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। कश्मीर तक रेल लिंक का ख्वाब वज़ीर आज़म के अज़्म की वजह से मुमकिन हुआ। कौम ने कई दहाइयों से जम्मू श्रीनगर बारामूला रेलवे लाइन के ख्वाब की परवरिश की थी। आज का दिन तारीखी क्योंकि माँ भारत के ताज में एक और गहना शामिल किया गया, विष्णु। नवाकदर इलाके के नौजवान की मौत नहायत ही अफसोसनाक वाक़ा। सरकार को चाहिए कि फौरी तौर इस वाक़े की तहकीकात की जाए और फौतशुदा नौजवान के लवाकिन के हक में इंसाफ फराहम किया जाए। वादी में वज़ीर आज़म के रेल की इफ्तिताह एक खुश आइंद कदम। ऐसे में अगर वाकई दिल की दूरी मिटानी है तो ईद के मौके पर खैर सगाली के तौर पर बिना किसी संजीदा जुर्म के नौजवानों को रिहा करना चाहिए। मीर वाइज मौलवी उमर फारूक का कल यौम अरफा के मौके पर बरोज़ जुम्मा एक बड़े मजमे से खिताब। अफसोसनाक तो बे दिल खराश सानिहा कि दो ब्रोट रूनमा सपुद आख बेकसूर मेहनत कश कशुर नौजवान जुबैर अहमद बट अल कतलुक रोजन वोल तस वुच कि मामून सपुद तम सरिक अफराद, तम मोज, तम बाकी रिश्तेदार
یس تمو واقعہ بیان کور کوتاہ دل خراش واقعہ، کوتاہ افسوسناک واقعہ، تم تلخ تو اذیتناک زخم گئی اس یاد یس تمو الزام لگو دلی پولیسس پہ کہ ہسا آو مارن، امس آو زد و کوب کرن، امس آو لائن، تو ام پت زخمن ہز تاب رٹت کورے انتقام۔ یہ افسوسناک طرز عمل، یہ واقعہ یہ قابل مذمت چھو، تتی چھو یہ واقعہ جموں کشمیر کین باشندن دے حوال، تکیاز تشو پتہ کہ ہتن مز نہ ساسن مز نہ بلکہ لچھن مز ونکن کشر طالب علم، کشر تاجر، کشر ٹریڈر، لکٹ بڑ واریہن ہندوستان کن ریاستن مز ونکن کام کران، پران، محنت کران، تو ساری تہند ساری ونکن سٹھا اضطرابس مز حکومتس، چاہے یہ حکومت آسی یا مرکزی حکومت آسی، تمن کت یقینی بناون کہ یم زن کشیر نیبر تہند مال تو تہند جان تمیک تحفظ ہسا یقینی تمن بناون۔ اس تمام سول سوسائٹی تی اپیل کران ہندوستان حقوق انسانی ہندن کہ تمن تہ پزِ ات پہ قدم تلن، ہتن مز نہ بلکہ ساسن مز تم یم زن ونکن جیل خانن اندر تو چھو پتہ کہ تت مز سیاسی قیدی تی، تت مز سیاسی قیادت تی، تت مز وکیل تی، تت مز تاجر تی، تت مز ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ تی، تت مز میڈیا کے لوگ تی، تو تت مز عام نوجوان تی۔ اس لیے یتت اس تمام یم زن اسیران یم زن قیدی تہند خاطر دعا گو تہند خاطر فکر مند اس آز یت موقع پہ عید پر مسرت موقع پہ حکومتس یہ اپیل کران مرکزی حکومتس کہ خیر سگالی ہندس جذبس تحت، گڈ ول کس جذبس تحت گژھِ ون یمن قیدین ہند رہائی ہند سلسلہ شروع گژھُن۔ وندے بھارت ریل سروس کا ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مشکل مرحلہ تھا پر وزیر اعظم کی سربراہی میں پورا ہوا۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر پہلگام میں پیش آئے واقعہ کے موقع پر وادی کے لوگوں کے رد عمل کو سراہا۔ اس کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن اس واقعہ کے سلسلے میں کئی نوجوان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ہماری گزارش ہے کہ اس طرح کی پکڑ دھکڑ کو بند کیا جائے اور نوجوان جو کسی بڑے جرم میں ملوث نہیں ہے انہیں جیلوں سے رہا کیا جائے۔ PDP صدر محبوبہ مفتی ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں۔ یہ پچھلے 40-45 سال سے یہ اس ٹرین کے اوپر کام چل رہا تھا۔ شریمتی اندرا جی نے اس کو 1983 میں اس وقت جب جموں ادھمپور ریلوے لائن شروعات ہوئی تھی تب سے یہ اس پہ کام چل رہا ہے اور تمام سرکاروں نے اس پہ کام کیا اور مودی جی نے اس کو پورا جو ہے کمپلیٹ کر کے دکھا دیا۔ یہ بہت مشکل تھا پر کر دیا، بہت اچھی بات ہے، لوگوں کو اس کی بہت خوشی ہے۔ اور مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ مودی جی نے کشمیر کے لوگوں کو، جو پہلگام میں جو حادثہ ہوا اس کے بعد جو کشمیر کے لوگوں نے یہاں جس طرح اس کے خلاف کھڑے ہو گئے، ہڑتالیں کی، پروٹیسٹ کیے، اس کی سراہنا کی، عادل شاہ کی سراہنا کی، جو گھوڑے والا جس نے ٹورسٹ کی جان بچانے کے لیے اپنی جان دے دی۔ تو میرا یہ کہنا ہے کہ یہی تو کشمیری لوگ ہیں، پر بدقسمتی سے پہلگام کے بعد ہزاروں کے تعداد میں لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، جس میں کئی لوگوں کو چھوڑ دیا گیا، کئی لوگ ابھی بند ہیں اور کئی لوگ میرے خیال میں تقریباً جو میری انفارمیشن ہے 200 کے قریب جن کو پبلک سیفٹی ایکٹ جن کے خلاف لگایا گیا، اور اس میں ایسے کئی لوگ ہیں جنہوں نے آلریڈی جیل جو ہے گزاری ہوئی ہے،
ایک لڑکا ہے نعیم خان ہے، یہاں پاندوچو کا رہنے والا ہے، وہ پہلی 3 سال جیل سے چھوٹ کے آیا ہے 2020 میں، 3.5 سال اس کو پھر بند کر دیا اور پھر کشمیر سے باہر بھیج دیا۔ تو میری گزارش ہوگی محترمانہ گورنمنٹ آف انڈیا سے، یہاں کی سرکار سے، گورنر صاحب سے کہ اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اور جب آپ خود مانتے ہیں کہ کشمیری لوگ امن پسند ہے، کشمیری لوگ کہ خود پرائم منسٹر نے سراہنا کی، تو آج عید کے دن پہ ان لوگوں کو ریلیز کیا جانا چاہیے، جن کے خلاف کوئی اس قسم کے چارجز نہیں ہیں، جو پہلگام کے حادثے کے بعد OJW کے نام پہ پکڑے گئے ہیں، خالی شک کی بنیادوں پہ ان کو بند کیا گیا ہے، اور جو لوگ اس وقت گرمی میں اس وقت ملک کے دوسرے جیلوں میں ہیں ان کو بھی کشمیر واپس لایا جانا چاہیے۔ یہی میری مؤدبانہ گزارش ہے۔ عید الاضحیٰ یوم عرفہ پر وادی کے مختلف بازاروں میں لوگوں کی بھاری بھیڑ، شہر سری نگر سمیت دیگر بڑے بازاروں میں مرد و زن کی اچھی خاصی خریداری، بازاروں میں بھی خوب رنگ جمع۔ اور آخر میں یہ خبر کہ سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک میں عید الاضحیٰ منائی گئی۔ نماز عید کے بعد سنت ابراہیمی پر عمل کرتے ہوئے جانور قربان کیے گئے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی کچھ اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔